अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू आवर चैनल मूव ऑन विद उसामा असलम खान। हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। हमारा आज का टॉपिक है ताहिरा इकबाल साहिबा का अफसाना सोहनी। इस अफसाने का खुलासा पेश करूंगी, मुख्तसर सा जायज़ा पेश करूंगी और इस अफसाने का मरकज़ी ख्याल सामने रखने की कोशिश करूंगी। अफसाना सोहनी, इसमें मरकज़ी किरदार है सोहनी, उसी के नाम से ये अफसाना है। जो एक देहात में रहने वाली नौजवान लड़की है और जलाल बलोच उसके शौहर का नाम है। इन दो किरदारों के अलावा इसमें दो और ज़िमनी किरदार मुतारिफ होते हैं लेकिन उन्हें बेनाम रखा गया है। जलाल के चचेरे भाई का जिक्र है लेकिन उसका इसमें नाम नहीं लिया गया। सोहनी के छोटे भाई का भी जिक्र है लेकिन उसे भी यहाँ पे बेनाम रखा गया है। दीगर अफसानों की तरह इस अफसाने में भी ताहिरा इकबाल का मनपसंद मौजू औरत ही रहा है। एक औरत होने के नाते जिस तरह उन्होंने औरत को मौजू बनाया, औरत के मसाइल की तर्जुमानी की और औरत के किरदार तख्लीक किए, वो एक औरत ही कर सकती है। माशरे के हर तबके की औरत इनके अफसानों में दिखाई देती है। इनके अफसानों की औरत मर्द की मंशा के मुताबिक अपनी ख्वाहिशात को तरतीब देने की बजाय ज़ाती शनाख्त को खोजती हुई दिखाई देती हैं। मुमतईन इक़्तिदार से समझौता करने के बजाय मनफी इम्तियाज के नतीजे में मुरतब की गई इक़्तिदार के खिलाफ मुज़ाहमत करती हुई दिखती है। अफसाना सोहनी का खुलासा ये है कि सोहनी के वालिदैन इसकी मसनूई कब्र पर फूल चढ़ा रहे हैं। वो समझते हैं सोहनी नहर में डूबकर मर गई है, लेकिन असल में सोहनी तैरकर अगले किनारे चली गई थी। वो दुश्मन पार्टी के एक लड़के से प्यार कर बैठी और उसने उसके साथ भागने के लिए ये तरीका सोचा कि उसके घर वाले ये समझें वो डूब के मर चुकी है, लेकिन वो जलाल माही के साथ भाग जाए। वो खुद तो जाटों के खानदान से ताल्लुक रखती है लेकिन वो एक बलोच खानदान के लड़के के साथ भागी है। ये उसकी कहानी है। अफसाने का आगाज यहाँ से होता है कि वो अपने आप को इस तरह महसूस करती है कि वो गलाजत में है, उसके कपड़ों से बदबू आ रही है। इस तरह की बदबू के उसे लगे कि एक लाश से जिस तरह कफूर की बदबू आती है, ताफुन की बदबू आती है, उस तरह की बदबू उसके आसपास से और उससे आती है। ऐसा उसको इसलिए लग रहा है कि वो भाग जाने के बावजूद जो है वो नफ्सियाती कैफियत से दो-चार है, वो नफ्सियाती तौर पर जो है वो परेशान है, वो अपने घर वालों को भी सोचती है और फिर वो यहाँ आ जाने पर भी सोचती है कि एक मोहब्बत को पाने के लिए मैंने इतने रिश्ते जो हैं वो छोड़े हैं। तो उसकी ज़हनी कैफियत की अक्कासी करता है ये माहौल। जिस दिन सोहनी ने घर से जाना था, मरने का नाटक करना था, वो अपने छोटे भाई को लेती है, नहर तक आती है, अपने जूते उतारती है, उनकी तरतीब उलट करती है, अपना दुपट्टा उतार के जूतों के पास रखती है, अपने भाई से कहती है कि वो मुँह दूसरी तरफ करे। भाई को लगता है कि मेरी बहन जो है वो पानी से खेलना चाहती है, तो वो अपना मुँह दूसरी तरफ कर लेता है। लेकिन फिर छपाक की आवाज़ आती है, भाई को पता चलता है कि सोहनी जो है वो पानी में गिर गई है। जब तक वो गाँव से मदद बुलाकर लाता है, उतने में सोहनी जो है वो नहर पार करके बलोच माही के साथ जा चुकी होती है, अगले किनारे पहुँच गई है और वहाँ से वो बलोच माही के साथ शहर चली जाती है। यहाँ घर वालों को लगता है सोनी जो है वो मर गई है, तो उसके जो है वो स्वयं की रस्म अदा हो रही होती है उसके घर में। जिस दिन स्वयं की रस्म अदा होती है, उसी दिन उसका शहर में निकाह होता है। ये चीज़ उसको बहुत ज़हनी अज़ियत में मुब्तला करती है कि मेरे घर वाले जो हैं वो कफ़न में मुझे दफ़ना रहे हैं, वहाँ मेरी कब्र बन गई हुई है और वो फूल चढ़ा रहे हैं मुझ पे और यहाँ मेरा निकाह हो रहा है। ये चीज़ें जो हैं उसको नफ़सियाती बना देती हैं। वो अपनी मौत का ढोंग रचाकर बलोच माही के साथ भागी है, तो उसको लगता है कि जैसे वो एक ताफ़ुन-ज़दा माहौल में रहती है। उसे याद आता है कि वो किस तरह धरती पर उछलती-कूदती नहर के किनारे फूलों में गुनगुनाती हुई गुज़र जाती थी। वो घास पर पाँव रखते हुए जब जाती थी, तो इसी चीज़ से उसको जो है वो राहत मिलती थी। वो एक गाँव की रहने वाली थी और शहरी माहौल में आ गई थी। यहाँ जलाल बलोच के साथ रहते हुए उसको एक दिन जलाल बलोच का चचेरा भाई मिलने आता है। वो सोनी को देखकर हैरान हो जाता है। फिर वो फ़ख्र से अपने बलोच भाई को कहता है, "वाह! तूने जो है वो दुश्मनों से बहुत अच्छा बदला लिया है, बलोचियों का शिमला ऊँचा कर दिया है। जाटों की पीठ पर वो खंजर घोंपा है, जो इन्हें उम्र भर ना भूलेगा। और दुश्मन की लड़की को तुम भगा के ले आए हो, ये क्या ख़्याल तुम्हारे ज़हन में आया और किस तरह से ये तुम्हारे साथ रह रही है? वहाँ तो इसके माँ-बाप इसकी कब्र पे फूल चढ़ा रहे हैं।" तो इस इन चीज़ों का जब वो मज़ाक उड़ाता है तो सोहनी जो है वो ना ख़त्म होने वाली सोचों में चली जाती है उसकी बातें सोच के, वो नफ़सियाती सी हो जाती है। इसे लगता है कि वो एक ऐसी अमर बिल से जकड़ी जा चुकी है जिसने अब इसके गिर्द घेरा तंग कर दिया है। इतना तंग कि इसकी अपनी हड्डियाँ जो हैं वो चटक रही हैं और इसे सुनाई दे रही है उनकी आवाज़। बलोच के पास से इसको कफ़ूर की बदबू आने लगती है, यानी अचानक से उसको ऐसा लगता है कि ये बलोच जो है मोहब्बत के दावे करने वाला है, इसकी मोहब्बत का कुछ भी नहीं है। वो आज इसके साथ रहते हुए भी दुश्मन की बेटी है।
وہ اس کے لیے بھاگی ہے، وہ اس کے ساتھ ہے، لیکن وہ تو اپنے ماں باپ کو اس لیے چھوڑ کے آئی کہ نہ تو ان کو بدنامی ملے، وہ یہ سمجھیں کہ سونی جو ہے وہ نہر میں ڈوب کے مر چکی ہے، اور یہ اپنی محبت کو بھی پالے۔ لیکن بلوچ کے پاس رہتے ہوئے جو ہے وہ نہ ختم ہونے والی سوچوں میں جکڑ کر اسے اس بات کا احساس ہوتا ہے، وہ زور زور سے چیخنے لگتی ہے، اتنا چیختی ہے کہ فلیٹ کے لوگ جو ہے وہ اکٹھا ہو جاتے ہیں، اور اسے اپنی آواز جو ہے ایک چڑیل کی آواز یا کسی بدرو کی آواز کی طرح کی لگتی ہے۔ اتنا وہ چیخے کہتی ہے اور اپنی انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے کہتی ہے، یہ ہے وہ شخص، یہ ہے وہ جو قبر سے عورت کا مردہ نکالتا ہے اور پھر مردے کی بے حرمتی کرتا ہے، یہی ہے یہی وہ اس طرح سمجھتی ہے کہ وہ مر چکی ہے اور اس کے مردہ جسم کو جو ہے وہ بلوچ ماہی لیے پھر رہا ہے۔ اس افسانے کا مرکزی خیال دیکھا جائے تو یہ ایک محبت کی کہانی ہے۔ لڑکیاں محبت میں بہت حساس ہوتی ہیں، وہ اپنے گھر اور اپنے پیار کے بیچ میں جب ایک چیز کا چناؤ کرتی ہیں تو دوسرے سے ہجر کا غم ان کو نفسیاتی بنا دیتا ہے۔ عورت کے لیے کبھی بھی یہ آسان نہیں ہو سکتا کہ وہ پیدا کرنے والوں کو خوشی خوشی چھوڑ کر آ جائے۔ اسے روز جب وہ آئینہ دیکھتی ہے تو اپنے گھر والوں کے افراد کے چہرے دکھائی دیتے ہیں، اسے اپنے گھر کے افراد دکھائی دیتے ہیں، ان کی باتیں، ان کی آوازیں اسے سنائی دیتی ہیں۔ یہ وہ وقت ہوتا ہے جب اسے پیار کی ضرورت ہوتی ہے، اسے اس بات کا احساس دلایا جائے، اسے ہمدردی کی جائے، کیونکہ وہ بہت کچھ کھو چکی ہے اور وہ انہیں کبھی نہیں دیکھ سکتی۔ وہ اسی زمین پہ زندہ ہیں لیکن وہ انہیں مل نہیں سکتی، انہیں دیکھ نہیں سکتی۔ تو اس طرح کی یہ مجبوری میں ہے کہ اس سے ہمدردی کی جائے، نہ کہ اس کے سامنے یہ کہا جائے سوہنی مر گئی ہے، دشمن سے بدلہ پورا ہو گیا ہے، بلوچیوں کا شملہ جو ہے وہ اونچا ہو گیا، اس طرح کی باتیں۔ تو وہ نہر میں کود کر آئی تھی تاکہ گھر والوں کو بدنامی سے بچا سکے، مگر یہاں بلوچ اپنے رشتہ داروں کو بلا بلا کے سونی سے جب ملاقات کرا رہا ہے تو یہ چیز اس کو جنونی اور پاگل بنا دیتی ہے کہ وہ اپنے پیار کے پیچھے انتہائی قدم اٹھا کے آئی ہے، اب سوائے پچھتانے کے اس کے پاس کچھ نہیں ہے۔ اس افسانے کا نام اس کے مرکزی کردار نام سونی ہی سے رکھا گیا ہے۔ مکالمے اس میں لمبے نہیں ہیں، مختصر سے مکالمے ہیں۔ منظر نگاری اس میں ملتی ہے چیزوں کو ان کے آوازوں کے ساتھ، جس طرح واشنگ مشین کی گھر گھر، چولہے کی کھٹ کھٹ، اس طرح کی آوازوں سے جو ہے وہ نہر اور گھاس، ہر چیز کی آواز کے ساتھ جو ہے وہ طاہرہ نے ہمیں یہاں پہ متعارف کرایا ہے۔ اس افسانے میں طاہرہ کے من پسند الفاظ جو پنجابی کے الفاظ ہیں ان کا ذکر ملتا ہے۔ تڑکے، بیتر، ڈانگتے ہیں، کیڑے ڈانگتے ہیں ان کو، ڈنگ لگانے کو انہوں نے ڈانگتے لکھا گیا ہے یہاں پہ۔ اور مرکزی کرداروں کے علاوہ ضمنی کردار جو ہیں وہ بے نام ہیں۔ گاؤں اور دیہات کا منظر نظر آتا ہے، نفسیاتی اور دماغی کیفیت کا اظہار ملتا ہے۔ دشمنی کی روایت کو بھی ظاہر کرتا ہے، ایک دیہاتی ماحول ہے تو دیہات میں جو دشمنیاں ہیں وہ کس طرح سے جیت جاتی ہیں، محبتیں جو ہیں وہ کس طرح سے مر جاتی ہیں، یہ دکھایا گیا ہے۔ تو عورت کو اگر یقین کامل بھی ہو کہ اس کا جو محبوب ہے اس کی محبت اس کے لیے کافی ہے، وہ اپنے کو چھوڑ دے گی، اپنوں کو چھوڑ دے گی، اپنے گھر کو چھوڑ دے گی، پھر بھی اس چیز کو سے وہ نفسیاتی ہو جاتی ہے، پھر محبوب کی محبت اس کے آگے کچھ نہیں کر پاتی۔ جڑوں سے الگ ہونا دکھایا ہے، ایک عورت جو ہے وہ مٹی میں رہنے کی عادی ہے، وہ اس ماحول سے واقف ہے، وہ صرف اسی ماحول کو جانتی ہے۔ وہ جب ایک شہر کے ماحول میں آتی ہے، یہاں اس کو نان، آئس کریم، اس طرح کے کھانے نہیں لباتے، اس کو یہ چیزیں نہیں پسند اور یہ ماحول اس کو تعفن زدہ لگتا ہے۔ مرکزی کردار سونی کے نام سے ہی افسانے کا نام رکھا گیا ہے، زبان سادہ ہے، پنجابی الفاظ کا استعمال ملتا ہے جیسے تڑکے، بیتر، ڈانگتے، اور کچھ مشکل اور کچھ سادہ الفاظ بھی ہیں اس میں۔ زیادہ تر زبان جو ہے اس افسانے کی وہ سادہ ہے، مختصر افسانہ ہے۔ اس کی میں جو کرداروں کے درمیان مکالمے ہوئے ہیں وہ بڑے مختصر ہیں، جس طرح جلال گھبرا کے کہتا ہے چل تجھے آئس کریم کھلا لوں، مجھے کب اچھی لگتی ہے کپور سی، چل پھر بیسنی نان کھا لینا، تجھے پتا ہے مجھے شہر کی چیزیں اچھی نہیں لگتی، ہر شے میں تو کیڑے پڑے ہیں، اچھا تو چل تو صحیح موٹر سائیکل پر بیٹھ، باہر کی ہوا ہی کھا لیتے ہیں۔ تو یہ مختصر سے افسانے ہیں، مکالمے ہیں اس میں۔ اس افسانے کا میرا پسندیدہ اقتباس یہ: سوہنی دراصل تو آزاد فضاؤں کی پنچھی تھی، اس پنجرے میں تیرا جی گھبراتا ہے، دعا کر میری ترقی ہو جائے، میں تجھے رانی بنا کر بنگلے میں لے جا بٹھاؤں گا۔ جلال ماہی: سوہنی بنگلے میں کہاں سجتی ہے، وہ تو پانیوں کی باسی ہے، اگر وہ مہیوال کے محل میں جا بستی تو پھر وہ سوہنی کہاں رہتی؟ تجھے معلوم ہے نا، دراصل سوہنی تو انہی پانیوں کی چھلوں نے نگل لیا، جہاں دنوں بعد غوطہ خور اسے ڈھونڈتے رہے پر وہ انہیں نہ مل سکی، لیکن وہ وہیں تھی ریتلی تہوں میں دفن۔ یہ سوہنی کی اس محبت کی داستان ہے، عورت کی وہ داستان ہے جہاں وہ عزت، اپنے گھر والے، اپنا پیار، محبت سب کچھ داؤ پہ لگا کے ایک انسان کے محبت کے بھروسے بھاگ آتی ہے۔
لیکن یہاں وہ اس کی محبوبہ نہیں رہتی، وہ تو دشمن کی بیٹی ہے۔ اگرچہ بلوچ کو بھی اس سے پیار ہوگا، لیکن وہ اس کی نفسیات کو نہیں سمجھ سکتا۔ یہاں کوئی بھی چیز اس کو اس بات کا دلاسا نہیں دے سکتی کہ اب اس کے پاس پچھتانے کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تجزیہ اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا۔ شکریہ۔